या परवरदिगार हर लम्हा माफ़ी दा मैं तलबगार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ सच्चियां तो कुछ कौड़ियां गल्लां दे नाल तुहाडा भाई तुहाडी खिदमत च हाज़र ते सलामत करदा। वीडियो दे विच ज़्यादा लम्मी चौड़ी गल इस तो नहीं करांगा कि एक तो इमरान खान साहब की तकरीर शेयर करांगा जिन्नी क इहदे विच आ सकदी होई। दूसरा जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने अज इलैक्शन मुहिम का बाकायदा आगाज़ किया और उहदे तहत उन्होंने लाइव खिताब किया। मुख्तलिफ शहरों के अंदर एक आदमी की आवाज़ पूरे पाकिस्तान च गूंजी, पाकिस्तान के ईवाना के अंदर गूंजी। इस तरह ही डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह के अंदर वो इलैक्शन मुहिम का आगाज़ किया गया। जनाब सईद अहमद सईदी साहब के पेट्रोल पंप के उत्ते एक बाकायदा इज्तमा किया गया। डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह के यूनियन कौंसल के जिहड़े जितने भी मैंबरान आ वो ये नाल वुकरा बरादरी, डॉक्टर, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर बड़ी तादाद उत्थे इकट्ठे हुए जी। चौधरी इशफाक साहब डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो ब्रिगेडियर जवेद अकरम साहब, वो उन्होंने नाल बहुत सारे होर दूसरे जिहड़े रहनुमा वा वो शामिल होए आ जी। उन्होंने बाकायदा तौर पर उत्थे जनाब कट्ठ किया। कट्ठ करन तो बाद उत्थे फिर रैली का एहतमाम किया गया जिहड़ी उत्थों फिर टोबा टेक सिंह शहर दे तक जिहड़ी आ उन्हें मूव किया। वो मैं पिक्चर इत्थे शेयर नहीं कर सकिया, मेरे को अवेलेबल नहीं हो सकियां। जिहड़ियां मैं हासिल कीतियां या मेरे सोर्सर ने जिस तरह भी पहुंचियां मेरे तक वो आ गईयां, वो मैं शेयर करने की कोशिश की आ। उहदे विच जो खिताबात है कल उहदे विच जिक्र कर देंगे बाकायदा, लेकिन बड़ी तादाद दे विच लोगों ने उत्थे शिरकत की आ और वो तुसी हुण आप देख सकते हो। मैं ज़्यादा तुहाडा टाइम इस तो नहीं लैंदा कि जो इमरान खान साहब ने अपने खिताब च गल की है, जो कुछ किया वो उन्हां दी ज़बानी तुसी सुन लेना। बाकी अगली वीडियो दे कोई सियासी गल्लां जिहड़ियां कि इमरान खान साहब की तकरीर तो बाद राणा साहब ने की अरशाद फरमाया, इमरान खान साहब ने की किया, इस तरह जिहड़ी हवा हुण बनती नज़र आएगी इमरान खान साहब की तकरीर तो बाद। वो तो एक अलहदा वीडियो जी उन्होंने शेयर करने की कोशिश कराँगा जी। फिलहाल ये जी वीडियो आ डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह के जनाब चौधरी मोहम्मद इशफाक साहब, जनाब सईद अहमद सईदी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स सपोर्टर वोटर्स के नाम करते हुए मैं जनाब को इजाज़त चाहना। इमरान खान साहब के खिताब के चंद कलमात वो भी शेयर करदा, नाल जो मेरे को अवेलेबल मटीरियल सी वो देखो किस तरह लोग आए, किस तरह लोग शामिल होए आ, किस तरह जनाब उत्थे गैदरिंग की गई आ। मादरत दे नाल कि वो जी रैली आ वो मेरे को पूरी फुटेज नहीं आई। उस तो बाद वो जरा उत्थे खिताब होए आ वो खिताब मैं तुहाडे नाल शेयर नहीं कर सकिया, वो मैं मादरत करदा वां। लेकिन जो मेरे को अवेलेबल मटीरियल सी वो टोबा टेक सिंह की पूरी आवाम के नाम करदा। इस महंगाई के दौर दे विच, इस जबर और तशद्दद के दौर दे विच खुदा खुदा करके पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम दियां दुआवां, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे जिहड़े रहनुमा उन्हां दियां कावशां की वजह के नाल पाकिस्तान के अदल के निज़ाम नूं अदल नूं बचाते हुए जिहड़ा फैसला दिता उहदे तहत पाकिस्तान दे विच इलैक्शन 30 अप्रैल नूं सदरे पाकिस्तान ने पंजाब की हद तक दिता जी। उस तो अगे KPK के गवर्नर साहब के मतलब जी खबर आ जी उन्होंने हजे लैटर नहीं खोलिया, वो सैकटरी साहब खोलणगे। तो देखो वो हुण क्यों डिले किया जा रहा, क्या ये भी कोई गेम आ, की वजह वा या किसी गल का इंतज़ार किया जा रहा कि कोई सानू इलैक्शन तो बचा लवे। ये मतलब जरा वा अगली वीडियो च जिक्र करांगे। इत्थे इन्नी क गल करके ते तुसी जनाब खान साहब की तकरीर भी सुनते जाओ तो जो ये वीडियो क्लिप आ ये भी शेयर करदा तुहाडे नाल देखते जाओ। सईद अहमद सईदी साहब साबक MPA टोबा टेक सिंह, इस तरह चौधरी इशफाक साहब डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो जनाब रूहे रवान टोबा टेक सिंह दे जिन्होंने अनथक मेहनत की आ। इस उम्र दे विच भी वो जदोजहद कर रहे हैं, लगातार कर रहे हैं। ये नाल जिहड़ी आवाम ने शमूलीयत की आ वो उस शहर की आवाम की तर्जमानी करते हुए वो लोग शामिल होए आ जिहड़े महंगाई तो दुखी आ, जिहड़े बिजली के बिलों तो दुखी आ, जिहड़े मसाइल पाकिस्तान नूं इस वक्त दरपेश आ उन्हां दे वास्ते ये सारा इकट्ठ किया गया कि आने वाले वक्त ये ते की लाहे अमल अख्तियार किया जाएगा। इजाज़त दो जी, वीडियो देखो, खान साहब के चंद कलमात सुनते जाओ तो दुआ करना। बाकी सियासी वीडियो जिहड़ी भी आ
ਉਹਦੇ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਦੇਖਾਂਗੇ ਜੀ, ਜੋ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਗਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। मेरे पाकिस्तानियों और मेरे जो कारकुन हैं तहरीक इंसाफ के, मैं ख़ास तौर पे आज आपको मुबारक देता हूँ। किस चीज़ की मुबारक? कि जब से हमारी हुकूमत हटाई गई एक साजिश के तहत, मैं उस दिन से एक ही बात बार बार कहता रहा कि पाकिस्तान में जब तक साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे, हम मजीद हमारा मुल्क एक दलदल में फंसता जाएगा। उससे पहले भी जब साजिश हो रही थी हमारी गवर्नमेंट गिराने की, तो उस वक्त जो आर्मी चीफ थे उसको मैंने समझाया कि जब भी आपने सियासी इस्तेकाम खत्म किया, एक गवर्नमेंट गिरा के, जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, जैसी गवर्नमेंट गिरेगी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, मैं तब कहा कि आप कोई भी, और खास तौर पे ये लोग जिनको मैं 30 साल से जानता हूं, माशियत को नहीं संभाल सकेंगे। और शौकत तरीन को भी भेजा, समझाने की कोशिश की कि किधर पाकिस्तान खड़ा है, दुनिया का क्या माहौल है। यूक्रेन की जंग शुरू हो चुकी थी, कमोडिटी सुपर साइकिल, कीमतें ऊपर चली गई थी दुनिया में। तो जो हमारे लिए मुश्किलात थी, वो मुश्किलात बढ़नी थी जैसे ही एक हुकूमत को हटाते और सियासी इस्तेकाम खत्म होता। तो मैंने अपनी पूरी कोशिश की, अपनी गवर्नमेंट भी मैंने डिसॉल्व कर दी। लोगों को ये याद नहीं कि अप्रैल के पहले हफ्ते में मैंने अपनी गवर्नमेंट डिसॉल्व कर दी थी। मैंने कहा इलेक्शंस करवाओ। सुप्रीम कोर्ट में चले गए, हमें शिकस्त हो गई, हमने कबूल कर ली। हम इनकी तरह रोते नहीं हैं, जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला हुआ हमने कबूल कर लिया, हमारी गवर्नमेंट चली गई। उसके बाद मैं बार बार ये कहता रहा कि जब तक आप इस मुल्क में इलेक्शन नहीं करवाएंगे, सियासी तौर पे मुल्क स्टेबल नहीं होगा। और अगर सियासी तौर पे स्टेबल नहीं होगा तो माशी भी इस्तेकाम नहीं आएगा। और जैसे जैसे हमारी माशियत नीचे जाती रही, मैं बार बार तोते की तरह ये कहता रहा कि ये इलेक्शंस करवाओ। लेकिन मसला ये आ गया कि ये जो पीडीएम की पार्टीज थी, ये भी और जो इनके पीछे हैंडलर्स थे, दोनों डर गए इलेक्शंस करवाने से। और वो इलेक्शंस इसलिए नहीं करवा रहे थे कि जैसे जैसे अवाम खड़ी होती गई तहरीक इंसाफ के साथ, उस गवर्नमेंट के साथ, यानी कभी भी पाकिस्तान की तारीख में एक गवर्नमेंट गिराई गई हो, कभी अवाम उसके लिए नहीं निकली। यानी हमारी मैं सारी तारीख जानता हूं, मैं तकरीबन जिस तरह पाकिस्तान के साथ बड़ा हुआ हूं, जब मार्शल लॉ भी लगता था तो लोग आके मिठाइयां बांटते थे। जो भी गवर्नमेंट 90 की दिहाई में गिरती थी, लोग मिठाइयां बांटते थे। तो ये पहली दफा हुआ कि पब्लिक सड़कों पे आ गई, लाखों लोग सड़कों के ऊपर आए और उन्होंने कहा कि ये हम मानते नहीं, ये जो साजिश करके रजीम चेंज किया गया। बदकिस्मती से बजाय मेरी बात सुनने के लिए, क्योंकि मैं तो वो कह रहा था जो पाकिस्तान की बेहतरी थी, बजाय मेरी बात सुनने के हमारे कारकुनों के ऊपर जो सख्ती की गई। मैं जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ के अंदर ऑपोजिशन में था। मुझे जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ में मैं जेल में गया। मैं आज आप सबके सामने कहता हूं कि कभी मैंने इस मुल्क की तारीख में इस तरह की सख्ती नहीं देखी जो इन्होंने हमारे पे की। कारकुनों को जेलों में डाला। 25 मई को मैं बार बार कहता हूं, जो जुल्म किया इन्होंने, लोगों के घर 3-3 बजे लोगों के घरों में घुस के, ना चादर ना चार दीवारी, लोगों को उठा के ले गए। कभी ऐसे नहीं हुआ पाकिस्तान में। हमारे खिलाफ 3 लॉन्ग मार्चेस हुई, कितनी एफआईआर काटी और किसको कौन सा पुलिस एक्शन लिया, कितनी टीयर गैसिंग हुई। लेकिन 25 मई को जो उन्होंने हमारे से किया और उसके बाद मुसलसल करते रहे,
FIRs کے اوپر FIRs کاٹتے گئے میرے کارکنوں پہ, لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, پھر وہ نکلے, پھر کچہریوں میں چکر لگائے, ہراساں کیا گیا. میرے اوپر اب تک 74 FIR کٹ چکی ہیں. کتنی دفعہ میں کچہریوں میں پھرا ہوا ہوں اور بیلیں کرواتا پھرا ہوں, صرف اور صرف ہمیں دبانے کے لیے کہ ہم شاید ڈر جائیں گے, ہم گھبرا جائیں گے, ہم دل برداشتہ ہو جائیں گے. صحافیوں سے جو کیا گیا, کبھی پاکستان میں اس طرح, اور صحافیوں سے کن سے کیا گیا؟ وہ صحافی جن کی اس معاشرے کے اندر ایک پہچان تھی, کریڈیبلٹی تھی, محب وطن تھے, ان صحافیوں سے جو انہوں نے کیا. اور یہ قوم کبھی نہیں بھولے گی جو ارشد شریف سے کیا, کبھی نہ میں بھولوں گا یا قوم بھولے گی کہ ایک ایسا آدمی جس کی کوئی قیمت نہیں تھی ضمیر کی, محب وطن پاکستانی, اس سے جو کیا گیا یہ قوم ہمیشہ یاد رکھے گی. اس کے علاوہ اعظم سواتی, شہباز گل, ہمارے لوگوں کو جو انہوں نے پکڑ کے تشدد کیا, کسٹوڈیل ٹارچر کی گئی, اور ان سے جو ان کے سامنے جو ان کی ننگا کر کے تشدد کر کے ان کی ویڈیوز بنائی گئی. اعظم سواتی کی ویڈیو ہمارے MP کو دکھائی گئی جس کو کہہ رہے تھے کہ نون لیگ میں چلے جاؤ, عمران خان پہ کاٹا مار دیا ہے, اس کو اس کا تشدد کرتے ہوئے اعظم سواتی کی ویڈیو دکھائی گئی. پھر جو نیچے گرے ہیں یہ لوگ, جو گندی ویڈیوز, جو آڈیو لیکس, جو اعظم سواتی کے گھر ان کی بیوی کو اور بیٹی کو جو ویڈیو, گندی ویڈیو بھیجی گئی, کبھی اس ملک میں ایسے نہیں ہوا. اور پھر سلمان فاروقی, اس کو پکڑ کے ننگا کر کے اس کو مارا گیا, اس کو دھمکایا گیا. سوشل میڈیا کے بچوں سے چونکہ 17-18 سال کے بچوں کو پکڑ کے انہوں نے اٹھا کے لے گیا, ان کو مار دھاڑ کے ڈرا دھمکا کے گھر واپس بھیجا گیا. ایسے کبھی نہیں ہوا پاکستان میں. تو کوشش یہ کی گئی کہ ظلم اور خوف پھیلا کے, تو یہ جو ایک تحریک انصاف کے ساتھ قوم جڑ گئی تھی, کسی طرح تحریک انصاف کو ختم کیا جائے. تو میں اس لیے بھی آج اپنے کارکنوں کو خاص طور پہ مبارک دے رہا ہوں کہ جس طرح میرے لوگ کھڑے ہوئے, ہر چیز برداشت کی. یہ جو ہم نے جیل بھرو تحریک شروع کی, وہ جب انہوں نے شروع میں لوگوں کو جیل میں جو ہمارے لوگوں نے گرفتاریاں دی, ہمارے لیڈرز نے دی, ان کو بھی میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. انہوں نے سب سے پہلے آگے, سب سے پہلے وہ ہوئے. تو تحریک بڑھتی جا رہی تھی. جس طرح تحریک بڑھ رہی تھی, گجرانوالہ, سرگودا, سائبال, اور زیادہ لوگوں نے گرفتاریاں دے رہی ہیں. پنڈی لوگ سامنے آ گئے, پشاور میں اتنی پبلک نکلائی, وہ پولیس گرفتاری نہ ان کو کرے. بڑھتی جا رہی تھی. اس سے کیا چیز ثابت ہوئی کہ یہ جو 11 مہینے میں ظلم کیا اور پھر ہمارے جو لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, یہ جو جیل بھرو تحریک میں, ان کے اوپر خاص ظلم کیا گیا, ان کو مجرموں کی طرح رکھا گیا. جو میں ابھی کہانیاں سن رہا ہوں اپنے لوگوں سے, اپنے لیڈر سے, اپنے کارکنوں سے, خاص طور پہ ان کو, یعنی جس طرح کوئی فیصلہ کر کے کہ جناب یہ ہمارے کوئی دشمن ہے, وہ کیا گیا ان سے. کوئی پولیٹیکل پرزنر سے یہ حرکتیں نہیں کرتی جو انہوں نے جیلوں میں کی. میرے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا. میں 2 مہینے پہلے سے بتا رہا تھا کہ یہ کرنے والے ہیں. مجھے پتا تھا کون ہے, مجھے اب بھی پتا کون ہے. وہ لوگ جو طاقت میں بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت, پرائم منسٹر, انٹیریئر منسٹر, ہماری ایجنسیز کا سب سے اس وقت جو خوفناک آدمی ہے, ظالم آدمی ہے, انہوں نے پلان کر کے مجھے قتل کرنے کی کوشش کی. لیکن ایک پلان انسان بناتا ہے, ایک اللہ بناتا ہے. اس کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ آج تحریک انصاف ادھر پہنچ گئی ہے. اور میں پھر سے کہتا ہوں کہ میں نے ساری پاکستان کی سیاست 70 سال جیسے مجھے ہوش آئی ہے تب سے دیکھ رہا ہوں. کبھی پاکستان کی تاریخ میں
کسی جماعت کو اللہ نے وہ عزت نہیں دی جو آج تحریک انصاف کو دی ہے. 37 بائی الیکشن ہوئے, 37 بائی الیکشن. ساری جماعتیں ایک طرف, الیکشن کمیشن ان کی مدد کرنے آئی, انتظامیہ نے ان کی مدد کی, اور جو اپنے آپ کو نیوٹرلز کہتے تھے وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. اس کے باوجود 37 بائی الیکشنز میں سے 30 بائی الیکشن تحریک انصاف جیتی. یہ جو ابھی جامپور میں الیکشن ہوا, وہ علاقہ جدھر دیہاتی لوگ دیہاتوں میں رہتے ہیں, ان کو پورا ڈرایا گیا, پوری طرح ایجنسیز نے زور لگایا, پوری طرح انہوں نے, انتظامیہ نے خوف کی فضا بنائی, ڈرایا دھمکایا. تو جائے پوچھے ذرا جامپور میں ہوا کیا. ساری پارٹیز کے ووٹ ان سے اکیلی محسن لغاری تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کی زیادہ ووٹس تھی. جو جنرل الیکشن میں ووٹ پڑی اس سے بھی زیادہ پڑ گئی. اس سے اور زیادہ خوف زدہ تھے, اور انہوں نے پوری کوشش کی کہ کسی طرح جو آئین کے اندر 90 دن کا الیکشن کا لکھا ہوا ہے کہ جیسے ہی پروونشل اسمبلیز ڈیزالو ہونی تھی تو 90 دن کے اندر الیکشن ہونا تھا. گورنرز ان کے, انہوں نے نہیں الیکشن کی ڈیٹ دی, الیکشن کمیشن اس نے نہیں ڈیٹ دی. آخر میں سپریم کورٹ نے پھر اس کے اوپر ایکشن لیا, اور آج ساری قوم سپریم کورٹ کا شکر گزار ہے کہ آپ نے اس ملک کے آئین کی حفاظت کی, اور آپ نے ملک کو الیکشن کی طرف لگایا جو ایک ہی طریقہ ہے. اگر پاکستان کو اس دلدل سے نکالنا ہے, ایک ہی طریقہ ہے الیکشنز, جو میں پھر سے 11 مہینے سے لگا ہوا ہوں کہنے ہیں کہ اس کے علاوہ جو بھی آپ کچھ کریں گے مزید دلدل میں پھنستا جائے گا ہمارا ملک. اور آج حالات کیا ہے؟ آج اگر پاکستان کے آپ حالات دیکھیں تو دشمن بھی ملک سے وہ نہ کرے جو ان ساری جماعتوں نے مل کے کیا. صرف ان کا مقصد تھا کہ ان کو جو کرپشن کے کیسز تھے ان کے اوپر وہ معاف کروانے تھے. آتے ساتھ ہی اپنے کرپشن کے کیسز معاف کروا لیے. 1100 ارب روپیہ 1100 ارب روپے کے کرپشن کے کیسز معاف کروا لیے. میں پھر سے آپ کو بتاؤں کہ ہمارے 3.5 سال میں 480 ارب روپیہ نیب نے ریکور کیا تھا. پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ پیسہ نیب نے ہمارے دور میں ریکور کیا تھا, 480 ارب روپیہ. 1100 ارب روپیہ اور ریکور ہونا تھا. انہوں نے اسمبلی میں آئے اور صرف پہلے آتے ساتھ ہی کام کیا, اس کی نیب کے قانون چینج کیا, امینڈ کیا, نیب کو ختم کیا. صرف اب نیب کا کام رہ گیا کہ انتقامی کارروائی اپوزیشن پہ کرے. اور نیب اب کوئی وہ جو پیسہ, جو اتنا پیسہ اس ملک کا چوری ہو واپس آنا تھا, وہ انہوں نے ہضم کر لیا. لیکن انہوں نے جو ملک کے ساتھ کیا ہے, اور اسی لیے یہ سب الیکشن سے ڈر رہے ہیں. پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ مہنگائی, یاد رکھیں انہوں نے 2 دفعہ مہنگائی مارچ ہمارے خلاف کی تھی. آج پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ مہنگائی ہے. جو ہم چھوڑ کے گئے تھے پچھلی اپریل میں, اس کے مقابلے میں جو آج انہوں نے جو پاکستان سے کیا ہے, میں پھر سے کہتا ہوں یہ کوئی دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا اس ملک کے ساتھ. سب سے زیادہ پہلے میں مہنگائی کے اوپر میں اس لیے یاد کرانا چاہتا ہوں کہ گھروں کے اندر ہماری مائیں بہنیں وہ سب دیکھ رہی ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. ان کو پتا ہے کہ جو کھانے, بنیادی چیزوں کی میں بات کر رہا ہوں, میں تو اور گاڑیوں کی اور بڑی چیزوں کی بات نہیں کر رہا جو ایئر لائن ٹکٹ مہنگے ہوئے. میں تو بات کر رہا ہوں جو عام گھر کے اندر آج چیزیں استعمال ہوتی ہیں, اس میں جو مہنگائی آئی ہے یہ اس ملک کی تاریخ میں نہیں آئی. یہ ذرا موٹی موٹی چیز ہے کہ ایک عام گھر کے اندر اپنے اگر فیملی ہے, میرے بچے ہیں, تو میں کیا, مجھے انڈے چاہیے,
135 سے انڈوں کی قیمت گئی ہے 246. دودھ، اب دودھ استعمال ہوتا ہے. دودھ ایک ایسی چیز ہے جو کہ بچوں کے لیے استعمال کرنا چاہیے. دودھ کے اندر جب سے یہ آئے ہیں اس کا گیا 116 سے 116 روپے لیٹر سے کیا ہے 156 روپے لیٹر. اب یاد رکھیں کہ یہ ایک عام گھرانہ جس کی تنخواہ ہے 30,000 سے لاکھ روپیہ مہینہ، اب ان کے اندر سوچیں کہ یہ جو قیمتیں میں اب بتا رہا ہوں کہ یہ وہ چیزیں جو استعمال کرتے ہیں. آٹا، 20 کے جی کا آٹا ہمارے دور میں 1162 روپے، آج گیا 1705 روپے. چکن، وہ جو کبھی عام آدمی اچھے دنوں کے اندر اگر وہ گوشت کھانا چاہیں تو وہ چکن کھاتے ہیں، وہ 280 روپے سے گیا ہے 460 روپے. پھر گاڑی استعمال کرنی پڑتی ہے، پٹرول 150 روپے لیٹر سے گیا ہے 268 روپیہ. 150 روپے لیٹر سے گیا ہے پٹرول 268 روپے. ڈیزل گیا ہے 144 روپے لیٹر سے 280 روپے لیٹر. تو یہ جو عام ٹرانسپورٹ، اب اس کی وجہ سے ساری چیزیں مہنگی، جنہوں نے آفس جانا ہے، کام کرنا ہے، سب چیزیں مہنگی. گیس کی قیمت دگنی ہو گئی ہے. بجلی، اب بجلی کی قیمت جس ریٹ پہ ابھی بڑھی ہے اور جو سر چارجز لگا کے بڑھ رہے ہیں وہ تقریباً دگنی ہو گئی ہے. ٹیوب ویل، کسانوں کے لیے میں بات کر رہا ہوں، میں صرف اس لیے یہ جو موٹی موٹی چیزیں باقی میں نہیں بتاتا. کسانوں کے لیے ٹیوب ویل، اب وہ کسان ٹیوب ویل استعمال کرتا ہے، اس کو اپنی فصلیں اگانی ہوتی ہیں، اس کو جو پیسہ بچتا ہے وہ پھر واپس لگاتا ہے. لیکن ٹیوب ویل ہم نے سبسڈائز کیا ہوتا 8 روپے یونٹ. 8 روپے تھا ٹیوب ویل کا، آج وہ چلا گیا ہے 36 روپے. 4 گنا زیادہ مہنگا ہو گیا. پھر ہوا کیا، میں صرف جلدی سے یہ بتا دوں کہ آج حالات ہمارے ہیں کیا. جو روپیہ گرا ہے، ہمارے 3.5 سال میں ڈالر کے مقابلے میں روپیہ گرا تھا 55 روپے 3.5 سال میں. یہ یاد رکھیں کہ ان 3.5 سال میں عالمی مہنگائی تھی، کرونا کی وجہ سے سپلائی لائنز افیکٹ ہوئی تھی، اس کی وجہ سے ساری دنیا میں مہنگائی تھی، جس کو کموڈٹی سپر سائیکل کہتے ہیں. بجلی مہنگی، سب چیزیں مہنگی ہوگی، تیل مہنگا ہو گیا. اس وقت ہمارے وقت کے اندر اس مہنگائی کے باوجود جو پاکستان تھا اس کے مقابلے میں آج دیکھیں کہ مہنگائی آج کدھر گئی. اس پاکستان کے اندر جو ہماری اکانومی گرو کر رہی تھی 6% پہ، آج وہ 0 پہ چلی گئی ہے. اور جو لوگوں کو خوف آ رہا ہے کہ جس طرح ملک میں سے پیسہ باہر جا رہا ہے، جس طرح انڈسٹری بند ہو رہی ہے، جس طرح کسان متاثر ہو رہا ہے، خوف اب یہ ہے کہ یہ جب 0 پہ جب پہنچ جائے گی گروتھ ریٹ، اس کا مطلب بے روزگاری اور بڑھ جائے گی. اور بے روزگاری ایک طرف بڑھے گی، دوسری طرف مہنگائی بڑھ رہی ہے. اور آگے مایوسی ہے کہ 8 لاکھ پاکستانی پروفیشنلز ملک چھوڑ کے باہر چلے گئے. یہ ہے مایوسی کا عالم اس دور میں. دو اور چیزیں میں آپ کو بتا دوں کہ اس دور میں کوئی بڑا مسئلہ نہیں آیا. ہمارے دور میں کرونا آیا، جو صدی میں ایک دفعہ اتنا بڑا ایک عذاب آتا ہے. صدی میں ایک دفعہ اس طرح کا ایک سانحہ ہوتا ہے جو ساری دنیا میں، کرونا نے دنیا میں جو امپیکٹ کیا. ہمارے دور میں اس کے باوجود ہمارا ملک بھی آگے جا رہا تھا، ہماری معیشت بھی 6% پہ بڑھ رہی تھی. 17 سالوں کے بعد اس طرح اوپر جا رہا تھا. انڈسٹری وہ ریکارڈ پرفارم کر رہی تھی، وہ آگے بڑھ رہی تھی. ہمارا جو زرعی پیداوار تھی وہ 4.5% پہ تھی، وہ کوئی 17 سال کے بعد اوپر ملک جا رہا تھا.
تو جب ملک اوپر بھی جا رہا تھا, روزگار 50 لاکھ نئی نوکریاں ملی ہمارے دور میں, تو اس مشکل حالات کے اندر کرونا کے باوجود, کموڈٹی سپر سائیکل کے باوجود, ہم جب وہ ملک کو سنبھال رہے تھے تو ان کے کون سی قیامت آئی کہ آج پاکستان ادھر آ کے کھڑا ہو گیا. آج جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ آج اگر جس طرح ہم جا رہے ہیں, ابھی مزید اور مہنگائی آنے والی ہے. ابھی یہ جو روپیہ گرا ہے, حال ہی میں جو روپیہ ابھی اور گرا ہے, اس کا بھی اور امپیکٹ پڑے گا, اور بھی تیل اور پٹرول اور مہنگے ہونے لگے, اور یہ مزید اور ہم دل میں دھستے جائیں گے. تو اس کا حل کیا ہے؟ میں آج اصل میں اپنی, کیونکہ یہ الیکشن ہماری کیمپین شروع ہونے لگی ہے, تو میں پہلے اب آپ کو بتاتا ہوں کہ راستہ کیا ہے اس میں سے نکلنے کا. قوم آج یہ پوچھ رہی ہے کہ اگر تحریک انصاف آتی ہے تو ہم کیا کریں گے, ہم کیسے قوم کو اس مشکل وقت سے نکالیں گے. سب سے پہلے جب تک اس ملک کے اندر ایک گورنمنٹ نہیں آتی جو ایک پبلک مینڈیٹ لے کے آئے, جو پبلک کی ووٹ سے آئے, جو پبلک جس پہ اعتماد کرے. پہلا تو اگر ملک کو اب اس دلدل سے نکالنا ہے, پہلے تو وہ گورنمنٹ چاہیے جس کے ساتھ پاکستان کی قوم کھڑی ہو, اور وہ صرف الیکشن سے آ سکتی ہے. میں یہ امید رکھ رہا تھا کہ جب 2 صوبوں کے اندر الیکشن اب سپریم کورٹ نے کہہ دیا اور وہ ہوں گے انشاءاللہ 30 اپریل کو, تو میں امید یہ رکھ رہا تھا کہ اتنی ان میں عقل آ جائے گی کہ بجائے 60% پاکستان میں الیکشن ہو, جنرل الیکشن کر دیں. اس سے ملک میں, کیونکہ جنرل الیکشن ہوگا تو ملک کے اندر استحکام آئے گا. کیونکہ جو بھی ہم کریں گے, جب تک ایک گورنمنٹ, ایک پاکستان کے اندر نیشنل الیکشنز ہو کے ایک گورنمنٹ نہیں آتی, تو سیاسی استحکام نہیں آنے لگا. اور وہ سیاسی استحکام الیکشنز میں آئے گا, اور اس کے بعد معاشی استحکام آئے گا. تو پہلا قدم تو یہ ہے کہ الیکشنز کروا کے ایک گورنمنٹ آئے پبلک کا مینڈیٹ لے کے, جو 5 سال کے لیے آئے, اور اس کے ساتھ اس کو عوام اس کے اوپر اعتماد رکھے کہ یہ مسئلے حل کرے گی. پھر یہ پہلا قدم ہے اس دلدل سے نکلنے کا. کیونکہ اس سے کیا ہوگا, اس سے ایک عوام کے اندر اعتماد آ جائے گا کہ اب یہ گورنمنٹ 5 سال کے لیے آ گئی. ہمیشہ یہ یاد رکھے کہ معیشت کے لیے سرٹنٹی, انگریزی کا لفظ ہے سرٹنٹی, جب تک لوگوں کو یہ اعتماد نہیں ہوتا کہ میں اگلے 2, 3, 4, 5 سال تک یہی رہے گی حکومت, یہی پالیسیز رہیں گی, جب تک یہ اعتماد نہیں ہوتا, جو بزنس مین ہے, جو انویسٹر ہے, وہ پیسہ اپنا نہیں لگاتا. کیونکہ انویسٹر ہمیشہ سب سے زیادہ ایک ایسی چیز ہے جو سب سے زیادہ موسم کو دیکھ کے گھبراتا ہے کہ آگے کیا ہوگا. کیونکہ اس نے آج پیسہ لگانا ہوگا, تو وہ پیسے کے اوپر جب اس کی آمدنی واپس آنی ہے تو وہ ٹائم لگتا ہے. تو اس کے لیے سب سے زیادہ سیاسی استحکام چاہیے, اور وہ تب آتا ہے الیکشن سے, جب ایک ملک میں ایک سٹیبل گورنمنٹ آئے. تو پہلا قدم تو یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے لیے نمبر 1 چیز یہ ہے کہ ہم پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں. تو اس کے لیے الیکشنز کی ضرورت ہے. دوسری چیز, اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم نے اس میں سے نکلنا کیسے ہے. یہ جو جدھر ہم پہنچ گئے ہیں, جدھر یہ امپورٹڈ حکومت نے اس ملک کو آج پہنچا دیا, اپنے تو پیسے انہوں نے سارے کرپشن معاف کروا لی ہے, لیکن اب آگے تو ان کے پاس اب کوئی راستہ رہا ہی نہیں ہے. یہ تو جو بھی جب سے آئے ہیں جو باتیں کہتے رہے ہیں, وہ ملک تو مزید اور نیچے جاتا رہا. بڑا شور مچایا تھا کہ 200 سے میں نیچے لے کے جاؤں گا ڈالر کو, تو ڈالر تو آج جس طرح حالات نظر آ رہے ہیں وہ تو 300 پہ پہنچنے لگا. اور اس کے جو اثرات, پھر سے میں کہہ دوں کہ جب ڈالر, جو عام لوگوں کے میں بتا رہا ہوں کہ جب ڈالر 300 کا پہنچ جائے, یا بھی جو 280 کا پہنچ گیا تقریباً, تو اس کا مطلب سب سے بڑی چیز تیل مہنگا, تیل کا مطلب ڈیزل اور پٹرول مہنگا, پھر بجلی مہنگی. تو یہ تو پھر جو چیز آپ باہر سے لے کے آتے ہیں وہ سب چیزیں مہنگی, اور اس سے پھر ٹرانسپورٹ مہنگی. تو وہ ساری مہنگائی شروع ہوتی ہے جب آپ کا روپیہ گرتا ہے. باہر سے جو آپ چیزیں
इंपोर्ट करते हैं वो सारी महंगी हो जाती हैं, और जो सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ता है उसका वो घरों के ऊपर तब पड़ता है कि जब बिजली, पेट्रोल, गैस सब महंगे। दूसरी चीज देखिए, इसके लिए अगर हमने अब पाकिस्तान को जो हालात अब आ गए हैं और जो सारे बाहर के जो इदारे हैं जो जिनको मूडीज है या ये जो फिच है, ये जो फैसला करते हैं कि मुल्क की मायशत की हालत क्या है, तो वो जो फैसला करते हैं कि मुल्क में कितनी सकत है, इसकी मायशत आगे बढ़ सकती है या ये नीचे जा रही है, तो वो सारे इदारों ने आज पाकिस्तान को नीचे ले गए हैं कि डिफॉल्ट करने लगा। डिफॉल्ट का मतलब कि जो हमने कर्जे लिए हुए हैं वो अब वापस नहीं कर सकते, हमारे पास आमदनी नहीं है वो कर्जे वापस करने, क्योंकि हमारी जो मायशत है वो सुकड़ती जा रही है। ग्रोथ रेट कम होने का मतलब मायशत का सुकड़ना। आप मसला इस वक्त मैं फिर आपको पहले समझा दूं कि मसला क्या है पाकिस्तान का। पाकिस्तान का मसला यह है कि जो मुल्क में डॉलर्स आते हैं वो कम है और जो मुल्क से बाहर डॉलर्स जाते हैं वो ज्यादा है। तो इसका मतलब क्या होता है कि हमारा डॉलर के अंदर खसारा हो जाता है, जिसको करंट अकाउंट डेफिसिट कहते हैं। जब ये खसारा हो जाता है डॉलर का, तो वो रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ना शुरू हो जाता है और रुपया गिरना शुरू हो जाता है। और वही जो मैंने आपको, जब रुपया गिरता है तो सारी चीजें महंगी हो जाती हैं, गुर्बत बढ़ जाती है मुल्क में। और मुल्क में जब रुपया आपका गिरता है तो मुल्क की आमदनी गिर जाती है। तो एक मसलन अब 100 रुपया डॉलर महंगा हो गया, इससे क्या हुआ? इससे हमारी पाकिस्तानी, अगर आपके बैंक में पैसे पड़े हुए हैं रुपयों में, तो वो 100 रुपये, अगर आपका 300 रुपया पड़ा हुआ है तो उसमें से 100 रुपया कम हो गया, उसकी यानी खरीदार की पावर कम होगी। लेकिन अगर आपने ये जो सारे बाहर से इंपोर्टेड गवर्नमेंट है, इनके तो सारा पैसा बाहर पड़ा हुआ है, इनके तो डॉलर्स में पैसे पड़े हैं, इनकी प्रॉपर्टीज में फिर बैंक अकाउंट सारे डॉलर्स में हैं, तो इनको मजीद 100 रुपए का फायदा हो गया। तो पाकिस्तानी गरीब हो गए और ये जो बाहर से चोरी करके पैसा बाहर ले जाते हैं, इनकी दौलत में इजाफा हो गया। तो सबसे जो मैं ये दूसरे पॉइंट आपको कहने लगा था कि सबसे इंपॉर्टेंट अब चीज क्या है इस वक्त, इस मुश्किल जो हम आगे देख रहे हैं, इससे अगर हमें निकलना है तो एक मुल्क को यूनाइट होना पड़ेगा, हमें मुत्तहिद होना पड़ेगा। ये जंग अब ये ऐसी नहीं लड़ी जाएगी कि गवर्नमेंट आई और कोई गवर्नमेंट समझे कि वो अकेली लड़ सकती है। अवाम को साथ खड़ा होना पड़ेगा, इदारों को साथ खड़ा होना पड़ेगा, सबको मुत्तहिद होकर इसका मुकाबला करना पड़ेगा। और जब भी दुनिया के अंदर किसी कौम के ऊपर मुश्किल वक्त आता है, आप दुनिया की तारीख देख लें, आप और तो और मिसाल दूसरी जंग अजीम में 2 मुल्क मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए, जर्मनी और जापान, लेकिन 10-10 साल में फिर खड़े हो गए, क्योंकि वो कौमें थी, उन्होंने मिलकर मुकाबला किया, सब इकट्ठे हुए, इदारे सब ने फैसला किया कि हमने फिर से अपने पैर पे खड़ा होना है, और खड़े हो गए। जब कौम इकट्ठी हो जाती है उसके लिए कोई चीज नामुमकिन नहीं होती। कौम जब फैसला कर लेती है कि हमने अपने पैर पे खड़ा होना है, एक गैरतमंद मुल्क बनना है, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना, जब उसमें खुददारी आ जाती